टोनी चिड़िया अपनी माँ बाप की एक ही औलाद थी। वो बरगद की लेड़ी लगाया करती थी और अपने माँ बाप का पेट पाला करती थी। रोजाना उसके पास बहुत ही अच्छे ग्राहक आते थे। एक दिन कौवे की पूरी फैमिली बर्गर खाने के लिए आई। बहन बहन हमें 4 बर्गर लगा दो। बहन ने 4 बर्गर लगा दिए और कौवे की पूरी फैमिली बर्गरों को इंजॉय करने लगी। और बर्गर खाकर वो आपस में डिस्कस करने लगे कि सुनो सुनो, आज हम टोनी चिड़िया को पैसे नहीं देंगे, आज हम ऐसे ही फुर्र करके उड़ जाएंगे। हाँ, आज हम ऐसे ही उड़ जाएंगे। हाँ, लेकिन बता के ज़रूर जाएंगे टोनी चिड़िया को कि आज हम ऐसे ही जा रहे हैं, ले लो हमसे पैसे, ले सकती हो तो। टोनी टोनी हम जा रहे हैं। रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? टोनी टोनी हम जा रहे हैं, तुम्हें पैसे नहीं देंगे। टोनी बेचारी ये सुनकर, उनको देखकर रोने लगती है। इतने में टोनी रोकर सोचने लगती है, आज मैंने अपनी माँ के लिए मेडिसिन लेकर जानी थी, अब कहाँ से लेकर जाऊंगी। टोनी घर आ जाती है। टोनी की माँ टोनी को देखकर पूछने लगती है, टोनी बेटा, आज तुम जल्दी वापस आ गई हो और मुझे थोड़ी अपसेट भी लग रही हो। क्या बात है टोनी? कुछ बोल क्यों नहीं रही टोनी? टोनी बोलती है, माँ आज कौवे की पूरी फैमिली आई थी और पैसे नहीं दे के गई, ऐसे ही उड़ गई। और आज कोई ग्राहक भी नहीं आया, मैं तेरे लिए मेडिसिन नहीं ला सकी। टोनी की माँ टोनी को कहती है, तुम जाओ और उसकी माँ को कंप्लेन करके आओ। टोनी आती है। कौवा की फैमिली पहले से ही डिस्कस कर रही होती है। माँ जी बात सुने, आज काले कौवे आपके बच्चे आए थे और मेरी डेयरी से फ्री में ही बर्गर खाकर घर वापस आ गए। इन्होंने मुझे 1 रुपया भी नहीं दिया। आपको पता है मेरी माँ बीमार है और मेरे जो माँ बाप हैं वो मेरी जिम्मेदारी है। अब मैं बहुत परेशान हूँ। सुनो टोनी, सुनो बेटा, तुम इतनी परेशान मत हो। मुझे पता है तुम्हारी माँ बीमार रहती है। एक काम करो, मैं तुम्हें थोड़े से पैसे देती हूँ, ये लो पकड़ो पैसे और अपनी अम्मा के लिए दवाई ले जाना। चलो इधर आओ मेरे बच्चों, टोनी चिड़िया से माफ़ी मांगो। माफ़ कर दो हमें, माफ़ कर दो बहन, हमसे गलती हो। टोनी चिड़िया पैसे लेकर घर आकर अपनी माँ को दे देती है। ये लो माँ पैसे। और पैसे के साथ साथ काली कौवी आंटी ने मुझे कुछ एप्पल लेकर जाने के लिए कहा। मैंने कहा नहीं, तो वो मुझे कहती ले जाओ, ये देखो सेबों की टोकरी, कितने खूबसूरत सेब हैं। अच्छा, इसको साइड पे रखो और हम बाद में खाएंगे, मैंने तुम्हारे लिए आइसक्रीम मंगवाई थी, चलो आओ मिलकर खाते हैं। हाँ माँ, बहुत यम्मी है। वाह माँ, पैसे कहाँ से आए? पड़े हुए थे बेटा, तुमने ही मुझे दिए थे, पड़े हुए थे। वो अपने रूम से बाहर आ जाती हैं और ठंडी ठंडी हवा लेने लगती है, साथ ही बारिश आ जाती है। इतने में अंदर आके वो टीवी को ऑन करती हैं। दोनों माँ बेटी टीवी देखने लगती है, साथ में कुशन भी रख लेती हैं और मौसम को एंजॉय करती है। बारिश के साथ साथ माँ बेटी पॉपकॉर्न को भी एंजॉय करती हैं। तो ये थी स्टोरी बच्चों, आज की पॉपकॉर्न वाली माँ बेटी की कहानी। अगर आपको पसंद आई है तो जल्दी से लाइक कर दें और कमेंट कर दें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। आपको इसी वीडियो में बहुत अच्छी सी स्टोरीज मिलने वाली है। इतने में वो पॉपकॉर्न ख़त्म करती हैं और सो जाती है। सुबह हो जाती है। सुबह उठकर टोनी अपनी माँ को कहती है, माँ मैं काले कौवे की माँ के पास गई थी और सारी बात बताई और वो बहुत सैड हो रही थी। टोनी बेटा, तुमने इतना ज़्यादा नहीं बोलना था, क्योंकि मैंने तुम्हारी तरबियत ऐसी नहीं की कि तुम जाके किसी की माँ के साथ बदतमीज़ी करो। इसलिए तुम बेटा मेरी बेटी हो, तुम मेरा मान रखा करो, ठीक है? टोनी चिड़िया अपनी माँ से कहने लगती है, हाँ माँ, आप परेशान मत हुआ करो, मैं आपकी बहुत प्यारी बेटी नहीं बेटा हूँ।
میں آپ کا بھروسہ کبھی نہیں توڑوں گی، ہمیشہ قائم رکھوں گی اس بھروسے کو، آپ میری طرف سے پورا بھروسہ رکھیں۔ دونوں آپس میں باتیں کرنے لگتی ہیں اور بادلوں کو انجوائے کرنے لگتی ہیں۔ ماں بیٹی دونوں مل کر باتیں کرتی ہیں اور دوسری طرف اب آ گئی ہے ٹکی چڑیا۔ سردیوں کے دن ہوتے ہیں اور ٹکی چڑیا جو ہوتی ہے اپنے انڈوں کا خیال رکھے رہی ہوتی ہے۔ اے میرے پیارے بچوں، آپ کے پاپا آپ کے لیے اناج لینے گئے ہیں اور ساتھ میں آپ کی نانوں کو پیغام دینے گئے ہیں کہ جب تم لوگ انڈوں سے باہر آؤ تو تمہارا خیال رکھ سکیں ہم مل کر، اس لیے تمہارے پاپا اناج اور پیغام دے کر آتے ہی ہوں گے۔ ٹکی چڑیا ٹکے چڑے کا انتظار کرنے لگتی ہے اور ساتھ ہی اپنے انڈوں سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ ابھی تک آئے نہیں ہیں، پتہ نہیں کدھر رہ گئے ہیں، پتہ بھی ہے کہ میں رات کو اکیلی نہیں رہ سکتی۔ ابھی ٹکی چڑیا یہ سوچ ہی رہی تھی کہ ٹکا چڑا آ گیا۔ ہاں آ گئے ہو آپ، آ گئے ہو آپ۔ ہاں ہاں میں آ گیا ہوں اور تمہاری ماں کا پیغام دے دیا ہے، لیکن میں نے نہیں دیا، راستے میں مجھے کالا کوا ملا تھا۔ یہ جی آپ نے اس کے اوپر کیوں چھوڑا یہ کام؟ آپ کو پتہ ہے نا وہ بہت لاپرواہ ہے، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ بات تو سنو میری، میں اناج لینے جا رہا تھا، اس نے مجھے آواز ماری۔ کدھر جا رہے ہو ٹکے چڑے، کدھر جا رہے ہو اتنی جلدی میں؟ ہاں میں نا ٹکی چڑیا کے لیے اناج لینے جا رہا تھا اور ساتھ میں اس نے مجھے کہا کہ تم نا میری ماں کو پیغام دے کر آؤ کہ انڈوں میں سے بچے کچھ ہی دنوں میں باہر آنے والے ہیں تاکہ وہ میرے ساتھ مل کر آ کر انڈوں کا خیال رکھ سکے، اس لیے میں اناج لے کر واپس آ گیا ہوں۔ دوسری طرف ٹونی اپنی ماں کو کہنے لگتی ہے، ماں ماں ٹکی آنٹی کے جو انڈے ہیں نا، جب اس میں سے بچے باہر آ جائیں گے نا تو میں دیکھنے جاؤں گی۔ ہاں ہاں ٹونی دیکھ آنا، پہلے تم اناج کھا لو، میں تمہارے لیے بہت دور سے لے کر آئی تھی، بہت مزے کا اناج ہے، اور اناج کھا کے گھر کے تمام کام بھی ختم کر لو، تمہارے پاپا بھی آتے ہوں گے، ان کو بھی بہت زوروں سے بھوک لگی ہوگی۔ دونوں اناج کھانے لگتی ہے، اس کے بعد اس کے پاپا گھر آ جاتے ہیں۔ دیکھو ٹونی تمہارے بابا آ گئے ہیں، پانی کا انتظام کرو، وہ بہت ہی تھکے ہوئے آئے ہیں۔ سنا ٹونی کی ماں، میں آ رہا تھا، راستے میں مجھے بہت سارے پنچھی ملے اور کہنے لگے کہ بہت بڑا کچھ دنوں میں طوفان آنے والا ہے، اپنے اپنے گھونسلے کا انتظام کر لو۔ اچھا ٹونا چڑا، اب ہم کیا کریں گے؟ ہم نے تو یہ جو گھونسلہ ہے بہت ہی پیار سے بنایا تھا اور ہم ادھر بچپن سے رہ رہے ہیں، ہم کہاں جائیں گے یہ گھونسلہ چھوڑ کر؟ اتنے میں ٹونی کی ماں کی دوست آ جاتی ہے اور کہنے لگتی ہے، ٹونی کی ماں پریشان مت ہو، تم اکیلی گھونسلہ نہیں چھوڑ رہی، تمہارے ساتھ ساتھ سب چھوڑ رہے ہیں۔ ٹکی چڑیا بھی اپنے انڈوں کو لے کر جانے کا سوچ رہی ہے۔ یہ سن کر سب ٹکی چڑیا کے گھر آ جاتے ہیں، کیونکہ ٹکی چڑیا اپنے انڈوں کو لے کر کسی کے گھر نہیں جا سکتی تھی، اس لیے سب ٹکی کے گھر ہی اکٹھے ہو جاتے ہیں اور باتیں کرنے لگتے ہیں کہ تھوڑے دنوں میں بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، اس لیے ہم ادھر رکے تو طوفان میں بہہ جائیں گے۔ اتنے میں طوفان آ جاتا ہے اور وہ بہت پریشان ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب کیا ہوگا، ابھی تو طوفان آنے میں بہت ٹائم تھا۔ طوفان آتے ہی انڈوں میں سے بچے بھی باہر آ جاتے ہیں۔ چڑیا جلدی سے اپنے بچوں کو کیپ دیتی ہے اور ساتھ میں فیڈر بھی دے دیتی ہے کیونکہ ان کو بہت زیادہ ٹھنڈ لگ رہی ہوتی ہے۔ طوفان آ کے جلدی ہی تھم جاتا ہے اور سب بچ جاتے ہیں۔ اتنے میں وہ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور ٹکی چڑیا اپنے بچوں کو لے کر گھمانے سمندر کے کنارے جاتی ہیں اور دونوں آپس میں ٹکی اور ٹکا باتیں کرنے لگتی ہیں کہ شکر الحمدللہ ہمارے بچے بچ گئے اور ہم سب بھی بچ گئے، طوفان جلدی آ کر جلدی ہی تھم گیا، اگر دیر سے آتا تو کیا پتا کیا بنتا۔ دونوں آپس میں باتیں کرتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں ایک دوسرے سے، دیکھو سنو، جو بھی ہوتا ہے بہتری کے لیے ہوتا ہے۔ اور بچوں اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہے ٹونی چڑیا A1، جلدی سے سبسکرائب کریں، چینل پہ نہیں ہے تو بیل آئیکن بٹن کو بھی کلک کریں، اس سے آپ کو میری نئے آنے والی ویڈیو آرام سے ملتی رہے گی۔ کمنٹ نہیں کیا، لائک نہیں کیا، جلدی سے کریں پیارے بچوں۔ اسی طرح سارے پنچھی اسی جنگل میں، جس جنگل میں طوفان آنا تھا، ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے
کہ جو بھی ہوتا ہے بہتری کے لیے ہوتا ہے۔ طوفان آنے میں ابھی اتنا ٹائم تھا، لیکن طوفان اسی دن آ گیا جس دن طوفان کا پتہ چلا، اور آ کر اسی دن ہی تھم گیا، کیونکہ چھوٹے چھوٹے انڈوں کی وجہ سے طوفان جلدی آیا اور جلدی ہی تھم گیا۔ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اس لیے پنچھی سارے ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ اگلی سٹوری بہت بڑے جنگل کی ہے، اس میں بہت سارے پنچھی ہوں گے، دیکھنے کے لیے ضرور سبسکرائب کریں۔